السلام علیکم. اچھا یہ بھی لیڈیز مکس پینٹ کا بنڈل ہے 45 kg کا. اس کا مال بھی آپ کو چیک کروا دیں, یہ سارا مال بھی آپ دیکھیں. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے, جس بھائی کو بھی چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے. مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.